के साथ आपकी मेज़बान आसमा इकबाल। नाज़रीन, बात आज हम करेंगे मिडल ईस्ट की और इस खत्ते में जिन रियासतों के ताल्लुकात आपस में कशीदा थे, ये ताल्लुकात अब बहाली की जानिब गामज़न हैं। हर गुजरते दिन के साथ इसमें अहम पेशरफ्त भी देखने में आ रही है। कतर और बहरीन ने सिफारती ताल्लुकात बहाल करने का फ़ैसला किया है। कतर के बेशतर पड़ोसी मुल्कों ने 2017 में अपने ताल्लुकात मुनक़ता किए थे। सऊदी अरब में बहरीन कतर फॉलो अप कमेटी की मुलाकात के बाद अब ये ऐलान किया गया है। अहम ऐलान है, अहम पेशरफ्त है। इसके अलावा शाम के वज़ीर ख़ारिजा अपने वफ़द के हमरा एक दहाई के बाद सऊदी अरब का दौरा कर रहे हैं। सऊदी वज़ीर ख़ारिजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान ने उन्हें इस दौरे की दावत दी थी। शाम और सऊदी अरब ने कौंसलर खदमात और परवाज़ें बहाल करने पर इत्तेफाक कर लिया है। शामी पनाह गज़ीनों और बेघर अफराद के अपने इलाकों में वापसी के लिए लाहे अमल भी तश्कील दिया जा रहा है। इसके साथ साथ मुल्क में हालात को मुस्तहकम करने के लिए ज़रूरी इक़दामात उठाने पर ज़ोर दिया जा रहा है। नाज़रीन, ये एक बहुत बड़ी पेशरफ्त है जो 2011 से जारी कशीदगी के खात्मे के बाद से अब सामने आई है। शाम के अरब लीग में वापसी से मुतालिक भी मुशावरत की जा रही है और इससे खित्ते को दरपेश जो चैलेंजेस हैं उनके साथ साथ मसाइल और उनका हल निकालने में मदद मिलेगी। नाज़रीन, ये जो खलीजी रियासतें हैं इनमें जो तीसरी बड़ी पेशरफ्त सामने आ रही है वो ये है कि ईरानी वफ़द ने भी रियाद का दौरा किया है। सऊदी अरब पहुंचने के चंद घंटों बाद ही 7 साल बाद ईरानी सिफारतखाने के दरवाजे खोल दिए गए थे। ये खबरें भी आ रही हैं कि रमज़ानुल मुबारक के दौरान ही सिफारतखाने खोलने और अमले की तैनाती का मरहला भी मुकम्मल कर लिया जाएगा। मिडल ईस्ट में ताल्लुकात की बहाली के अलावा हालिया मुलाकातों में और क्या फ़ैसले हुए हैं और ये जो एकदम से हम देख रहे हैं कि इस खित्ते के अंदर मुख्तलिफ जो ममालिक हैं उनके ताल्लुकात आपस में बहाल हो रहे हैं, बेहतर हो रहे हैं और जो पहले ताल्लुकात थे वो मज़ीद मजबूत होते जा रहे हैं। इसके पीछे वजूहात क्या हैं ये आपको इस रिपोर्ट में बताएंगे और फिर इससे फ़ायदा क्या होने जा रहा है इन ममालिक का अपना और फिर ओवरऑल इस खत्ते का। इस पर बात करेंगे जी नजमुल साकिब साहब से, साबिक सफ़ीर रहे हैं। इस पैकेज के बाद हमारे साथ मौजूद होंगे, थोड़े वक्त में उनसे बात करेंगे। पहले रिपोर्ट देखिए। खलीजी अरब ममालिक खित्ते में हल तलब दीगर मामलात को सुलझाने की कोशिशों में मसरूफ हैं। जंगों के खात्मे और मुनक़ते सिफारती ताल्लुकात की बहाली के लिए कोशिशें जारी हैं। बहरीन और कतर ने अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के उसूलों और 1961 के सिफारती ताल्लुकात से मुतालिक वियना मुआहदे की दफात के मुताबिक अपने दरमियान सिफारती ताल्लुकात बहाल करने का फैसला कर लिया। खलीज ताउन कौंसिल के जनरल सेक्रेटेरिएट के हेडक्वार्टर में बहरीन कतर अब फॉलो कमेटी के दूसरे इजलास के बाद फ्रीकेन ने तस्दीक की कि ये कदम खलीज ताउन कौंसिल के आइन के मकासद के मुताबिक रियासतों के दरमियान मसावात के उसूलों की एहतराम के तहत दो तरफा ताल्लुकात को फिरोग देने और खलीजी मुल्कों के इत्तेहाद को बढ़ाने के बाहमी ख्वाहिश से निकला है। इस अहम इकदाम के तहत कौमी खुद मुख्तारी और आज़ादी, इलाकाई सालमियत और अच्छी हमसायगी के उसूलों को भी मद्देनजर रखा गया है। दूसरी जानिब 2011 से मुनक़ते सऊदी अरब और शाम के ताल्लुकात फिर से बहाल होना शुरू हो गए हैं। इसकी पहली कड़ी शामी वज़ीर ख़ारिजा फैसल अल मिक़दाद के जद्दा आमद और अपने सऊदी हम मनसब फैसल बिन फरहान से मुलाकात करना है। गुज़िश्ता 12 बरसों से ज़ायद के अरसे में शाम के किसी अहम ओहदेदार का सऊदी अरब का ये पहला दौरा है। मुलाकात में कौंसलर खिदमात और परवाजें दोबारा शुरू करने पर इत्तफाक किया गया। दोनों ममालिक ने इंसानी मुश्किलात को हल करने और शाम के तमाम हिस्सों तक पहुंचने के लिए इमदाद के लिए मौजू माहौल फराहम करने पर भी मुतफिक हैं। फरीकैन ने शाम के बहरान के जामे सियासी तस्वीर के हुसूल के लिए जरूरी इक़दाम पर तबादला ख्याल किया जो इसके तमाम असरात को खत्म करता है। शाम को अरब लीग में शामिल करने, जंग और ज़ल्ज़ला ज़दा मुल्क में इंसानी हमदर्दी के तहत इमदादी प्रोग्राम के तरीक़ेकार पर भी गौर किया गया। शाम की अरब लीग में वापसी के लिए खलीज ताउन कौंसिल का इजलास 14 अप्रैल को तलब किया गया है जिसमें शाम की रुकनीत बहाल किए जाने का इम्कान है। गुज़िश्ता रोज 7 साल से ताल्लुकात कशीदा रहने के बाद ईरानी वफ़द सऊदी अरब में सिफारती मिशन की बहाली के लिए रियाज पहुंचा है। अरब न्यूज़ के मुताबिक ईरानी वफ़द के सऊदी अरब पहुंचने के चंद घंटों के बाद ही सफारत खाने के दरवाजे खोल दिए गए थे। ईरानी वज़ीर ख़ारिजा के तर्जुमान नासिर किनानी ने बताया कि ईरानी वफ़द रियाज में सफारत खाना और जद्दा में कौंसल खाना खोलने के अलावा इस्लामी ताउन तंजीम में ईरान के मुस्तकिल मंदूब की सरगर्मियों के लिए भी जरूरी इक़दाम करेगा। माहिरीन के मुताबिक मार्च में चीन की सालसी में ईरान और सऊदी अरब के दरमियान सिफारती ताल्लुकात की बहाली के बाद सिफारत खानों का खुलना एक अहम पेशरफ्त है।
रिपोर्ट्स के मुताबिक ईरान से सिफारती ताल्लुकात की बहाली पर इत्तेफाक के बाद सऊदी अरब ने यमन में जंग बंदी के अज़्म का इजहार किया, जिस पर ईरान ने भी मुस्बत इशारा दिया है। बिल्कुल जी, नजमुल साकिब साहब हमारे साथ मौजूद हैं। मुख्तलिफ ममालिक में पाकिस्तान के सफ़ीर के तौर पर अपनी खिदमात सर अंजाम देते रहे हैं, वीडियो लिंक पर हैं, उन्हें वेलकम करते हैं, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम नजम साहब। सर आपको आवाज़ आ रही है नजमुल साकिब साहब मेरी? अरे सर की आवाज़ नहीं आ रही जी प्रोड्यूसर साहब मेरे तक। नजम साहब अगर आप मुझे सुन पा रहे हैं तो ये बताइएगा कि जब हम मिस्र का जिक्र करते हैं, मिस्र की बात करते हैं, तो हम ये जानते हैं कि उस पर दहशतगर्दों की माली मुआवनत के इल्ज़ाम पर हमने देखा था कि बहरीन और ख़त्ते के दीगर मुल्कों ने ताल्लुकात इससे मुनक़ता किए थे। मिस्र और बहरीन के दरमियान अब 6 साल के बाद ताल्लुकात का ये जो बहाल होना है, ये कितना ज़्यादा खुशाइंद है, क्योंकि हम जानते हैं कि दोनों ही खलीज ताउन काउंसिल के अहम रुकन हैं। अब इस फोरम के ज़रिए इस इत्तेहाद को मज़ीद मजबूत बनाने में आप क्या समझते हैं कि कितनी मदद मिलेगी, ख़ास तौर पर जब दोनों इस काउंसिल के अहम रुकन हैं उस वजह से? मुझे नहीं लगता जी कि नजम साहब को हमारी आवाज़ जा रही है। ब्रेक ले लेते हैं जी एक प्रोग्राम में, ब्रेक के बाद आपसे दोबारा मिलते हैं। थोड़े ये जो ऑडियो के मसाइल हैं इनको हम ज़रा हल कर लें, उसके बाद आपसे मुलाकात करते हैं। नजमुल साकिब साहब से हमें बात करनी है। ये जो खलीजी ममालिक के आपस में ताल्लुकात हमें बेहतर होते हुए दिखाई देते हैं, इनके क्या मुस्बत नताइज बरामद होंगे, इस पर ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद आपसे दोबारा मिलते हैं। रमजान का तीसरा अशरा दोज़ख से नजात का बाइस है। ऐ अल्लाह मुझे आग से पनाह में रखना। मकाम होगा। नजमुल साकिब साहब जी एक बार फिर से हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम नजम साहब। वालेकुम अस्सलाम। अभी आपकी आवाज़ आ रही है। अस्मा, आप खैरियत से हैं? जी जी नजम साहब, आई एम रियली सॉरी आपको वेट करना पड़ा। जो भी ये इश्यूज आ रहे थे ऑडियो को लेकर, बहुत माजरत। पैकेज हम अपने नाज़रीन से शेयर कर चुके हैं, मामलात क्या चल रहे हैं ये हम बता चुके हैं। आप अब हमें ये बता दीजिएगा नजम साहब, ये मामलात चल क्यों रहे हैं? अच्छी बात है, खुशाइंद चीज़ है, ताल्लुकात अच्छे होने चाहिए, बहुत अच्छे होने चाहिए, लेकिन ये चीज़ें तो बहुत पहले हो जानी चाहिए थी। इतनी ताख़ीर क्यों हुई और अब कैसे मुमकिन हो रही हैं सर ये? इसमें सबसे पहले अस्मा हमें देखना पड़ेगा कि आलमी मंजरनामा क्या है। उसके बाद जल्दी से देखते हैं इलाकाई जो कि मशरक़ वुस्ता का यानी मंजरनामा है वो क्या है। फिर इन बातों की समझ आनी शुरू होगी कि क्यों इन ममालिक में आपस में ताल्लुकात जो हैं वो ठीक हो रहे हैं, जो कि बड़े अरसे से ठीक नहीं थे। सबसे पहले तो ये है कि चीन और अमेरिका की जो ट्रेड वॉर है, जो चाइना कंटेनमेंट पॉलिसी है, वो चल रही है। रूस और चीन जो है वो आपस में मिल के दुनिया को कैसे चलाना है उसके बारे में बात कर रहे हैं, जिसके बारे में अमेरिका बड़ा फिक्रमंद है। यूक्रेन में जंग हो रही है जिसकी वजह से दुनिया बटी हुई है। रूस अपने मौक़िफ़ पे कायम है और अमेरिका और यूरोप जो है वो किसी लिहाज से ये समझ चुके हैं
کہ یہ تو جنگ جو ہے اپنے منطقی انجام پہ اس وقت پہنچے گی جب روس چاہے گا. یہ تو میں نے آپ کو 3 بڑی باتیں بتائیں جو عالمی منظر میں ہیں. عالم کو اگر آپ دیکھیں کہ ان کا مشرق وسطی میں، تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جہاں تک امریکہ کا تعلق ہے تو پریزیڈنٹ اوباما اور پھر اس کے بعد جو 2 پریزیڈنٹ آئے پریزیڈنٹ بائیڈن تک، اس میں ہم نے دیکھا کہ امریکہ نے مشرق وسطی سے ہاتھ اٹھا لیا، وہ پیچھے ہٹ گئے. اور خاص طور پہ اگر ہم دیکھیں جو کہ پریزیڈنٹ بائیڈن کا وزٹ ہوتا ہے، یعنی سعودی عربیہ کا اور ایک اور 2 ملکوں کا، اس میں ان کو کوئی وہ جواب نہیں ملتے جس کی ان کو توقع تھی. اس کے فوراً بعد پریزیڈنٹ شی جن پنگ جاتے ہیں چائنا کے پریزیڈنٹ، اور ان کو بڑے پرتپاک طریقے سے ملا جاتا ہے اور ان کو کہا جاتا ہے کہ جی آپ موسٹ ویلکم ہیں، خوش آمدید ہے آپ کو، آپ جب مرضی آئیں اور جو چاہتے ہیں آپ، ہم آپ کے ساتھ ہیں. اچھا، اس کے علاوہ اگر ہم دیکھیں پچھلے 5-6 برسوں میں تو کچھ ایسے بڑے بڑے چینجز آئے ہیں. اس میں سب سے بڑا چینج جو مجھے نظر آیا وہ یہ ہے کہ یو اے ای فرض کرے اسرائیل کو تسلیم کرتا ہے. اس کے بعد یہ کہ سعودی عربیہ میں انٹرنلی بہت سارے چینجز آتے ہیں، اور جی سی سی کی جو کنٹریز ہیں، جو خلیجی ممالک ہیں، ان کے اندر ایک احساس پیدا ہوتا ہے، خاص طور پہ یو اے ای اور سعودی عربیہ میں، کہ اب جب کہ امریکہ ادھر افغانستان سے نکل گیا، نیٹو کی فورسز نکل گئیں، تو ہماری جو بادشاہتیں ہیں، اور پھر وہ جو عرب سپرنگ کا جو بیک گراؤنڈ ہے کہ کسی وقت بھی کچھ بھی ہو سکتا ہے، ان کی جو یعنی بادشاہتیں ہیں، اس کے لیے ان کو سب سے پہلے سیکیورٹی کے مسائل پیش آئے، اندرونی اور بیرونی. اس کے لیے انہوں نے پارٹنر تلاش کرنے شروع کیے. اب یہ ہے کہ یہ جو چینجز بڑے بڑے میں آپ کو بتا رہا ہوں، کہ مثلا سعودی عربیہ میں دیکھیں تو ابھی یہ ہے کہ خواتین نے ڈرائیونگ شروع کر دی ہے. اس میں یہ ہے کہ آپ کے سینما ہال جو ہیں وہ بالی ووڈ سے بہت سارا کچھ آنا شروع ہو گیا ہے. انڈیا نے خاص طور پہ وہاں پہ چائنا اور امریکہ کے بعد وہ تیسرا ملک ہے، یعنی اسرائیل تو خیر ہے ہی، جس نے اپنا اثر و رسوخ بڑھانا شروع کیا ہے. اب یہ کہ جب تک تیل موجود ہے مشرق وسطی میں، تب تک تو اس پہ رہے گی، یعنی توجہ مرکوز رہے گی. اور اس کا جو عرب ممالک ہیں، خاص طور پہ جو جی سی سی کے ہیں، ان کو اس کا ادراک ہے. لہٰذا وہ اپنی تیل کے علاوہ تجارت کیسے کرنی ہے، کس طریقے، یہاں تک کہ میں آپ کو ایک مزے کی بات بتاؤں کہ یو اے جیسا ملک جس کو کہ کلائمیٹ چینج کا کبھی اس نے دیکھا ہی نہیں کہ کلائمیٹ چینج کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا، وہ آفر کرتے ہیں دنیا کو کہ اگلی جو سی او پی ہوگی، کانفرنس آف پارٹیز ہوگی کلائمیٹ چینج کی، ہم چاہیں گے کہ وہ یو اے ای میں ہو. یہ ہوا آپ کا اندرونی جو ہے وہ حساب کتاب. میرے نزدیک ایک پاکستانی سفارتکار یا ایک پاکستانی کی حیثیت سے ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ ان اثرات کا پاکستان پہ کیا اثر پڑتا ہے. مثال کے طور پہ جو سب سے بڑا بات کہنا چاہ رہی تھی، خاص طور پر تب قطع کلامی کی نہیں میں نے اس وقت، آپ نے فرمایا کہ انڈیا ایک وہ تیسرا بڑا ملک بن رہا ہے نا، جو معاملات اپنے اور زیادہ مضبوط کرنا چاہ رہا ہے. جہاں چائنا پہنچ رہا ہے وہاں چائنا کے ذریعے ہم نہیں پہنچ سکتے ہیں. ہماری چائنا سے جو دوستی، وہ تو ایک مثالی دوستی ہے نا، اس کی تو مثال دی جاتی ہے. تو بجائے اس کے کہ انڈیا اس طرح سے تیسرا ملک بن رہا ہے، آپ کو نہیں لگتا کہ تیسرا ملک پاکستان کو ہونا چاہیے ہے؟ پھر جس طرح سے پاکستان نے ان مختلف ممالک کے اندر ہمیشہ غلط فہمیاں دور کرنے کے لیے ایفرٹس کی ہیں، پاکستان کی جتنی قربانیاں رہی ہیں، جتنی ایفرٹس رہی ہیں، ان کو مد نظر رکھتے ہوئے چائنا کے ساتھ مل کے ہمیں آگے آنا چاہیے. سر ہم کیوں پیچھے رہ رہے ہیں؟ آپ نے بالکل ٹھیک سوال کیا، بڑا ریلیونٹ اور متعلقہ سوال ہے، لیکن اس کا جواب جو ہے نا وہ ذرا تھوڑا سا اس میں یعنی مٹھاس نہیں ہے اس جواب میں. وہ اس لیے کہ ہماری کچھ 1-2 پچھلی حکومتوں نے اپنی پالیسیز کی وجہ سے، خاص طور پہ جو پچھلی حکومت تھی، اور اس میں آپ کو یاد ہوگا کہ سعودی عربیہ کو ہم نے بڑا سخت ناراض کیا او آئی سی کے ضمن میں، ملیشیا وغیرہ کی طرف توجہ دی کہ جی ہم اپنی او آئی سی علیحدہ سے بنائیں گے. کچھ بیانات ہمارے پرانے وزیر خارجہ نے دے دیے جس سے ہم نے ناراض کیا. اس کے بعد یہ ہے کہ جو سعودی عربیہ اور یو اے ای جیسے ملک ہیں، قطر ہے، کویت ہے، یہ لوگ یہ سمجھتے ہیں جب بھی پاکستان سے کوئی آئے گا وہ پیسے مانگے گا، اس کو پیسے چاہیے. اب یہ کیسا سمجھا جا رہا ہے، بدنصیبی ہے. تو اس لیے اب یہ کہنا کہ جی چائنا ہماری مدد کرے گا، اسما چائنا ہماری کہاں کہاں مدد کرے. یونائٹڈ نیشنز میں وہ مدد کر رہا ہے، آپ کی فیٹف میں وہ مدد کر رہا ہے، انڈیا کے ساتھ کشمیر کی کوئی بات ہو اس میں وہ مدد کر رہا ہے. آپ کے جو بی آر آئی ہے، یہ جو آپ کا یہ سی پیک ہے، وہ ایک بہت بڑا یعنی ایک منصوبہ ہے جس میں کہ پاکستان کی معاشی ترقی کے لیے چاہیں. اچھا، اب یہ کہ چائنا کے اپنے بھی کچھ عزائم ہیں.
چائنا کے اپنے بھی کچھ مسائل ہیں جس کی وجہ سے وہ یعنی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ چائنا ساری زندگی پاکستان کے لیے کام کرے گا. بابا ایسا نہیں ہے. میں آپ کو آپ کے لاکھوں ناظرین کو یہ بتاؤں کہ کل بالکل ایسا ممکن ہے کہ چین آپ سے ہاتھ اٹھا لے. آپ کا یہ سی پیک جو ہے اگر نہیں آگے چلتا، اور چائنا کا پتہ بھی ہمیں لگا، ایک پچھلے دنوں کانفرنس ہوتی ہے چائنا میں ایک کلائمیٹ یہ سسٹینیبل ڈیولپمنٹ کی، اس میں پاکستان کو انوائٹ ہی نہیں کیا جاتا، اس میں انڈیا موجود تھا. تو ہم نے تھوڑا سا اپنی گراؤنڈ ریالٹیز کو دیکھنا ہے. اب اس میں پاکستان کا جو تعلق ہے جی سی سی کنٹری سے، مشرق وسطیٰ کی جو مسلمان یعنی ممالک ہیں ان کے ساتھ، اس میں ہمیں یہ دیکھنا پڑے گا کہ ان کی اپنی خارجہ پالیسیوں میں بڑی بڑی تبدیلیاں آ رہی ہیں. پاکستان ایک دو ایریاز ہیں جس میں کہ اگر کام کرے تو یہ جو بڑے بڑے ممالک ہیں یعنی مشرق وسطیٰ کے، یہ پاکستان کی طرف دوبارہ آ سکتے ہیں. اس میں نمبر 1 پہ ہے سر. وہ ہم تو دیکھ رہے ہیں کہ بلاول بھٹو زرداری ہمارے وزیر خارجہ بہت زیادہ متحرک ہیں، مختلف ممالک کے دورے کر رہے ہیں. انفیکٹ ان ممالک میں بھی پہنچ رہے ہیں جہاں آج سے پہلے پاکستان کی تاریخ میں ہمارے کوئی وزیر خارجہ نہیں پہنچے ہیں. ان ممالک کے بھی وہ دورے کر رہے ہیں. اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کن جگہوں پر ہمیں زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے جہاں کچھ نہ کچھ مسنگ ہے ہماری جانب سے؟ دیکھیے، سب سے پہلے اگر آپ فارن پالیسی کی بات کرتے ہیں نا، تو جو پچھلی حکومت میں امریکہ کے ساتھ تعلقات کا ستیہ ناش مار دیا تھا ہم نے، سب سے پہلے آپ نے اس کو ٹھیک کرنا ہے. پریکٹیکل لیول پہ جھوٹ نہیں بولنا، سچ کی بنیاد پہ بات کرنی ہے. آپ نے امریکہ کے ساتھ تعلقات جو ہیں وہ جذباتی طور پہ نہیں رکھنے، وہ آپ نے پریکٹیکلی، جو فارن پالیسی میں ہوتا ہے کہ آپ اپنے نیشنل انٹرسٹ کو دیکھتے ہیں. دوسرا یہ کہ چائنا کو آپ فار گرانٹیڈ نہ لیں. چائنا آپ کا سب سے بہترین دوست رہا ہے اوور دا ڈیکیڈز، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ اس کو لائٹلی لیں. اور اس میں سب سے پہلے یہ کہ ان کے جو چینی ادھر موجود ہیں، یعنی چینی باشندے جو پاکستان میں موجود ہیں، ان کی حفاظت تو کم از کم ہم کر سکتے ہیں نا. اور اس کے ساتھ سی پیک کے بارے میں جتنے پروجیکٹس میں جو ہماری ذمہ داریاں ہم نے قبول کی ہوئی ہیں، اکنامک زون سے لے کے اور وہ ریلوے لائنوں کی پٹریاں بچھانے تک، اس میں ہم نے اپنا کام کرنا ہے. بدقسمتی کی آپ نے بات کی وہ یہ ہے کہ پاکستان میں جو حکومت یعنی اس وقت کے جو حالات ہیں اکنامک، آپ کے معاشی اور سیاسی، سب سے پہلے ان کو ٹھیک کرنا ہے. بلاول زرداری بیچارے کہاں کہاں جائیں گے اور کیا کیا باتیں کریں گے، کیونکہ دنیا کو سارے حالات کا پتہ ہے. لہٰذا بہتر طریقہ یہ ہے کہ اپنے ملک میں، پاکستان میں آپ یہ جو سیاسی انتشار ہے اس کو ختم کریں، اپنی اکنامک پالیسیز کو مضبوط پیروں پہ جما کے آگے کی طرف بڑھیں اور دنیا کے ساتھ تعلقات رکھیں. فارن پالیسی نیشنل انٹرسٹ کے اینگل سے، جذباتی طور پہ نہیں. اور یہ جذباتی چیز جو ہے کم از کم مشرق وسطیٰ کی حد تک، جو آپ کا یعنی اس وقت کا ٹاپک ہے، اس میں تو بالکل نہ رکھیں. دیکھیے، مسلمانوں کی بنیاد پہ، اسلام کی بنیاد پہ اگر آپ نے او آئی سی کو دیکھنا ہے، مجھے بتائیے کدھر ہے اتحاد او آئی سی کا؟ یہ افغانستان کی بات ہو، پاکستان کی اور انڈیا کی بات ہو، تو اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ سارے اپنے اپنے مفاد کو دیکھتے ہیں. ہم نے یہ بات سمجھنی ہے. تو میں آپ کو 2 ایریاز بتا رہا تھا جس میں کہ پاکستان اگر کام کرے، دل جمعی کے ساتھ کام کرے اور سچائی کی بنیاد پہ کام کرے، تو اس میں پاکستان کے تعلقات واپس بحال ہو سکتے ہیں. نمبر 1 ہے سیکیورٹی کا. اس وقت جو جی سی سی کنٹریز ہیں، جو کہ خلیجی ممالک ہیں، ان کو اپنی سیکیورٹی چاہیے. امریکہ سے وہ نہیں چاہتے کہ ان کو سیکیورٹی ملے، اور خاص طور پہ اس وقت جب کہ وہ افغانستان سے ہمسائے سے نکل گئے. اب ان کو تھوڑی دیر لگے. پاکستان اس میں اپنا کام کر. دوسرا یہ ہے کہ آئی ٹی میں اور بزنس کے کچھ ایسے یعنی چیزیں ہیں، آپ اگر دیکھیں پچھلے 5 برس میں تو ہماری یو اے ای کے ساتھ، سعودی عربیہ کے ساتھ تجارت بہت کم ہو رہی ہے. یہ بڑے بڑے یعنی دور رس اس کے نتائج ہیں. ہم نے اس تجارت کو، اپنی ایکسپورٹ کو واپس بحال کرنا ہے. اور اس کے لیے یہ ہے نا بدقسمتی سے کہ جب بھی تجارت کے کم ہونے کی، ایکسپورٹ کے کم ہونے کی بات کی جاتی ہے تو ہم سارے کی ساری جو ہے وہ یا تو کووڈ پہ ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں، یا پھر اس کے بعد ہمیں ایک اور نئی چیز مل گئی ہے، اینڈ دیٹ از یوکرین اور رشیا کے درمیان جو وار ہے، جو جنگ ہے وہ ہے. خیر میرے خیال میں یہ ایک بہت وسیع ٹاپک ہے. پاکستان میں دیکھیے، افغانستان میں اگر جنگ بھی ہو رہی تھی نا تو بزنس جاری تھا.
افغانستان میں کنسٹرکشن جاری تھی، افغانستان میں تیل والی جو کنپنیاں وہ اپنا کام کر رہی تھیں. جس نے بزنس کرنا ہے اس نے بزنس کرنا ہے. باقی آپ نے بالکل ٹھیک کہا. آپ کا پوائنٹ بالکل ویلڈ ہے، میں اس چیز کو سمجھ بھی رہی ہوں، اور میں یہ چاہ رہی ہوں کہ اس پر ہم یقیناً کسی اور شو میں اس پر ایک ڈیٹیلڈ ہم ڈسکشن اگر کر لیں تو ظاہر ہے کہ وہ بہت بہتر ہوگا. آپ کی جانب سے بھی تجاویز جو ہیں بہت سارے متعلقہ جو محکمے ہیں یا کنسرن جو بھی لوگ ہیں ان تک پہنچ جائیں گی، جو کہ بہت ہی بہتر ہوگا، کیونکہ آپ نے تو بہت سارے ممالک میں خدمات سر انجام دی ہیں، بڑے اچھے سے آپ مختلف معاملات کو سمجھتے ہیں. سر واپس ہم اپنے ٹاپک پہ ایک دفعہ پھر سے آ جاتے ہیں، جس میں سے میں نے پروڈیوسر صاحب کچھ فرما رہے ہیں. جی سر نجم صاحب یمن کے حوالے سے بات کر لیتے ہیں نا، جہاں اور بہت سارے پرابلمز رہے ہیں ان کی آپسی چپکلش میں. وہاں ہم نے دیکھا ہے کہ یمن نے بڑا نقصان اٹھایا ہے. تو ابھی آپ کو لگتا ہے تعلقات بہتر ہو رہے ہیں؟ یمن میں جو ایک معاہدہ ہوا ہے وہ تھوڑے عرصے کے لیے نہیں ہوگا، لانگ ٹرم ہم دیکھ رہے ہوں گے کہ اس کے اثرات ہوں گے سر وہاں. دیکھیے اس میں آپ کو میں یہی بات کرنا چاہتا تھا، اور آپ کے پروڈیوسر صاحب نے بڑا ٹھیک طریقے سے اس کی وضاحت سے آپ کو بتایا یمن کے بارے میں بات کرنے کا. دیکھیے پچھلے کچھ دنوں میں جو ایک بہت بڑا واقعہ پیش آیا ہے، جو ہم سب کو پتا ہے کہ چائنا نے ایران اور سعودی عربیہ کی دوستی کرانے کے لیے کام کیا ہے. اس میں پاکستان کا بھی اپنا کردار ہے. اس میں ہمارے فارن آفس کی ایک پریس ریلیز بھی ایشو ہوئی کہ اس میں کچھ ہمارا بھی ہاتھ ہے. چلیں وہ بھی مان لیتے ہیں، لیکن بنیادی طور پہ یہ ہے کہ چین نے ایران اور سعودی عربیہ، جو کہ دو سب سے اہم ممالک ہیں جہاں تک پولیٹیکل آپ کی پاور کا تعلق ہے، آپ کی اکنامک پاور کا تعلق ہے، اور پولیٹیکل لیوے آپ کے جو پولیٹیکل آپ کے جو اثر رسوخ ہیں ان کا تعلق ہے. تو سعودی عربیہ اور ایران کے جو تعلقات، وہ ایک صاحب کا یعنی اسیسینیشن ہو گئی تھی کم از کم کوئی 6-8 یعنی برس پہلے کی بات ہے، تو کچھ غلط فہمیاں پیدا ہو گئی تھی. اس میں آپ کی یمن ہے، اس میں آپ کی ہوٹیز ہیں، اس میں آپ کے یہ تمام معاملات جو چل رہے ہیں، یمن کی جنگ خاص طور پہ، اس میں اس وقت وہ یمن کی جنگ جو ہے ختم ہونے کے بہت زیادہ پرومیننٹ چانسز ہیں. دونوں ایمبیسیز جو ہیں، ایران کی ایمبیسی ریاض میں اور سعودی عربیہ کی ایمبیسی تہران میں، اس کا جو ہے وہ دوبارہ سے یعنی اس کا اجرا ہو رہا ہے. سفارتکار آپس میں مل رہے ہیں، دونوں فارن منسٹر ملے ہیں. سعودی عربیہ اور ایران کی جو جنگ تھی، چاہے وہ سرد ہو چاہے وہ گرم ہو، اس میں ایک نقصان پاکستان کو بھی تھا، کیونکہ پاکستان ان دونوں کا دوست ہے. لہٰذا یہ چیز پاکستان کے حق میں بھی جاتی ہے کہ دو مسلم ممالک جو پاکستان کے دوست ممالک ہیں آپس میں اپنے سفارتی تعلقات کو ٹھیک کریں. ایک اس میں سیریا ہے، ایک اس میں یمن ہے، اور یمن کے بارے میں آلریڈی چائنا نے کچھ جو ہیں وہ یعنی باتیں ایسی کی ہیں جس سے کہ ظاہر یہ ہوتا ہے کہ آنے والے دنوں میں شاید ہم دیکھیں کہ ایران کے جو اپنے ٹینٹیکلز تھے، جو اپنے اس کے حساب کتاب تھے، وہ ان کو واپس لے. سعودی عربیہ کے جو اپنے حساب کتاب تھے وہ واپس لے. یعنی یوں سمجھیے کہ جو جنگ بندی ہے اس کی طرف بات بڑھے. اس سے کیا ہوگا؟ اگر ایران اور سعودی عربیہ کا واقعتاً دوستی ہو جاتی ہے اور وہ پھر او آئی سی آپ کی مضبوط ہوگی، او آئی سی مضبوط ہوگی، مسلم امہ مضبوط ہوگی، پاکستان کا بھی اس میں فائدہ ہے. اور اسٹریٹجیکلی اگر آپ دیکھیں پورے تو خطے کا فائدہ ہے، پاکستان کا فائدہ ہے، ان ممالک کا اپنا فائدہ ہے. اور سب سے بڑھ کر مہاجرین کی بات کر لیں کہ یا یمن کے عوام کی بات کر لیں، جو برسہ برس ہم نے دیکھا ہے کہ جنگ کی وجہ سے پس رہے ہیں، جن کے بچوں کی، جن کی اپنی جانیں جا رہی ہیں، ان سبھی کا فائدہ ہے ان بڑھتے تعلقات سے. نجم صاحب I'm really sorry وقت ہمارے پاس نہیں بچا ہے اور کہ آپ سے اور میں سوالات کر سکوں اس حوالے سے. نیکسٹ کسی پروگرام میں آپ سے بات ہو رہی ہوگی. آج آپ نے وقت نکالا نجم صاحب، بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. جی پروگرام میں مجھے بڑھنا ہے آگے. بات یہ ہے جی روس یوکرین جنگ سے متعلق جو امریکی انٹیلیجنس کی لیک دستاویزات ہیں اس بارے میں. ناظرین ان دستاویزات میں نئے ایک انکشافات جو ہیں ان کے سامنے آنے کا سلسلہ رک نہیں رہا ہے. خفیہ دستاویزات میں اب ایک نیا انکشاف یہ ہوا ہے کہ امریکہ کی جانب سے اقوام متحدہ کے جو سیکرٹری ہیں، سیکرٹری جنرل اینٹونیو گوتریس، ان کی جاسوسی کی گئی ہے. عالمی میڈیا یہ رپورٹ کر رہا ہے کہ امریکہ نے ایسا اس لیے کیا کہ واشنگٹن کے بقول اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل روسی مفادات کو تحفظ فراہم کرنے کی خواہش
होश रखते थे। इन दस्तावेज़ात में ये भी बातें सामने आई हैं कि आलमी ग़िज़ाई किल्लत के पेश नज़र अक़वाम मुत्तहिदा और तुर्किया की सालिसी में रूस यूक्रेन में तय पाने वाले ब्लैक सी ग्रीन डील का भी तस्करा सामने आया है। हसास अमरीकी दस्तावेज़ात में चीन के रूस को मोहलिक हथियार फराहम करने के इरादे का भी चर्चा देखने में आ रहा है। इन लीक्स दस्तावेज़ात में अमेरिका पर शदीद तनकीद की जा रही है क्योंकि वाशिंगटन पर अपने पुराने इत्तेहादी जनूबी कोरिया की भी दहाइयों से जासूसी का इल्ज़ाम लगाया जा रहा है। जनूबी कोरिया की अपोजिशन ने अमेरिका से मुआफ़ी मांगने का मुतालबा किया है, ये कल भी हमने आपको बताया था। वाशिंगटन अपने इत्तेहादियों को यकीन दिलाने की कोशिश कर रहा है कि वो उनके मफादात का हर सूरत ख्याल रखेगा, लेकिन कोई भी अब इस पर यकीन करने के लिए तैयार दिखाई नहीं देता है। नई दस्तावेज़ात में, इनफैक्ट दस्तावेज़ात तो पुरानी हैं, इनमें नए इंकशाफात क्या हो रहे हैं क्योंकि इनका जायज़ा लिया जा रहा है मुख्तलिफ ग्रुप्स की जानिब से, थिंक टैंक्स की जानिब से, और नए नए इंकशाफात हो रहे हैं। ये क्या इंकशाफात हैं ये आपको एक रिपोर्ट में दिखाते हैं और इनसे फ़र्क क्या पड़ने वाला है। अमेरिका के जो जिन ममालिक का इसमें ज़िक्र है इन लीक्स के अंदर, उन ममालिक से क्या ताल्लुकात ख़राब हो जाएंगे या अमेरिका बहाल कर लेगा किसी न किसी तौर, इस मामले को हैंडल कर लेगा, ये हम जानेंगे जी अशफाक अहमद साहब से। लेकिन पहले जो लीक्स हो रहे हैं इस हवाले से मैं आपको एक रिपोर्ट दिखाऊँगी। अमेरिका की हाल ही में लीक होने वाली खुफिया दस्तावेजात में इंकशाफ हुआ है कि वाशिंगटन ने अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल अंतोनियो गुतेरेस की जासूसी की, जिसमें अंतोनियो गुतेरेस और उनके नायब के दरमियान होने वाली गुफ्तगू की निगरानी की गई। दस्तावेजात यूक्रेन जंग के हवाले से यूएन सेक्रेटरी जनरल और कई अफ्रीकी रहनुमाओं के मुशाहिदों पर मुश्तमिल हैं। इनमें एक लीक होने वाली खुफिया दस्तावेज जुलाई में अक़वाम मुत्तहिदा और तुर्की के दरमियान बैनुल अक़वामी ग़िज़ाई किल्लत के खदशे के पेश नज़र होने वाली ब्लैक सी ग्रीन डील से मुताल्लिक हैं। आलमी मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक दस्तावेज से मालूम होता है कि अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल अंतोनियो गुतेरेस इस डील में बहुत दिलचस्पी रखते हैं क्योंकि वो रूसी मफादात को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने के ख्वाहिशमंद हैं। खुफिया दस्तावेज के मुताबिक यूएन सेक्रेटरी जनरल रूस की एक्सपोर्ट की अहलियत को बेहतर करने पर जोर दे रहे हैं, चाहे इसमें पाबंदी का शिकार कंपनियां और अफराद ही शामिल क्यों न हो। अमेरिकी मुशाहिदों के मुताबिक अक़वाम मुत्तहिदा के अंतोनियो गुतेरेस के फरवरी के इक़दामात रूस को यूक्रेन जंग में जवाबदेह होने के वसी तर इक़दामात को खोखला करने के मुतरादिफ हैं। दूसरी जानिब अक़वाम मुत्तहिदा के हुकाम ने लीक होने वाली अमेरिकी दस्तावेजात पर सख्त बरहमी का इजहार करते हुए इस बात की नफी की है कि दुनिया के पाए के सफारतकार मास्को के हवाले से नर्म रवैया रखते हैं। हुकाम का कहना है कि लीक होने वाली अमेरिकी दस्तावेजात पर कोई तबसरा नहीं कर सकते, लेकिन अक़वाम मुत्तहिदा ने जंग के गरीबों पर असरात को कम करने की कोशिश की, यानी ग़िज़ाई अजनास की कीमतों में कमी के लिए जो हम कर सकते थे हमने किया। इस बात को यकीनी बनाने की कोशिश की कि अजनास इन ममालिक तक पहुँचे जिन्हें इसकी अशद ज़रूरत है। अमेरिका की जानिब से इंतहाई खुफिया मालूमात के लीक होने के मामले की तहकीकात जारी हैं। नई रिपोर्ट में ये सामने आया है कि मालूमात लीक करने वाले ने इशारा दिया था कि वो फौजी अड्डे पर काम करता है। वाशिंगटन पोस्ट ने रिपोर्ट किया कि 20 की दहाई में बंदूक का शौकीन था जो एक फौजी अड्डे पर काम करता था। हम नहीं जानते कि कौन जिम्मेदार है, हमें नहीं मालूम क्यों हम कौमी सलामती के मुज़म्मरात का जायजा ले रहे हैं और अभी एक मुजरिमाना तफ्तीश भी हो रही है। जानकर भी का कहना था कि वाशिंगटन लीक्स के बारे में इनके सवालात के जवाब देने के लिए इत्तहादियों तक एक मुनज़्ज़म तरीके से पहुंच रहा है। कुछ दस्तावेजात की सदाकत का अभी तक तयन होना बाकी है। हम इसकी तह तक जाना चाहते हैं। हम ये जानना चाहते हैं कि ये किसने किया और क्यों किया। हम ये जानना चाहते हैं कि ये किसने किया और क्यों किया। इसका ये किसने किया, क्यों किया, इसका जवाब कौन देगा ये तो मालूम नहीं है, लेकिन ये जो इंकशाफात हो रहे हैं इनके बारे में कुछ सवालात जो हैं वो ट्रेंड के जवाब जानने की कोशिश करते हैं। डॉक्टर अशफाक अहमद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, माहिर इंटरनेशनल अफेयर्स के, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम सलाम। अस्मा कैसी हैं आप? आपको मेरी आवाज़ आ रही है? आप ज्वाइन कर रहे हैं, बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपके वक्त के लिए। अच्छा अशफाक अहमद साहब ज़रा ये फरमा दीजिएगा, पहले तो एक क्वेश्चन जो बहुत दिनों से पूछा जा रहा है अमेरिका से, वो मैं अब आपसे पूछ लेती हूँ कि जवाब क्यों नहीं दिया जा रहा कि ये फेक हैं या वाक़तन ये सारी चीज़ें अमेरिका चाह रहा था। कुछ तो मौक़िफ़ इख्तियार किया जाना चाहिए, क्योंकि अब तो जनूबी कोरियन अपोजिशन जो है और बहुत सारे दीगर ममालिक जो हैं वो अमेरिका से कह रहे हैं कि जी आप माफ़ी मांगें, तो क्यों कोई बयान सामने नहीं आ रहा है क्लियर?
اس میں ابھی آپ کے جو کویشچن اس کے دو ڈفرینٹ اینگلز ہیں. ایک اینگل یہ کہ جو دوست ممالک ہیں ان کا رسپانس کیا آ رہا ہے، اور دوسرا امریکہ کی طرف سے جواب کیوں نہیں آ رہا. تو پہلے دوست ممالک کی طرف اگر ہم جائیں، ریسنٹلی امریکہ نے ایک 5 آئیز کے نام سے انٹیلیجنس نیٹ ورک کریٹ کیا تھا، جس میں یو کے، یو ایس، نیوزی لینڈ، آسٹریلیا یہ ممالک شامل ہیں. تو کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ جو لیکس ہوئی ہیں یہ ان کے لیے ایک بہت بڑا نائٹ میئر ثابت ہوگا. دوسرا، اگر آپ نے جیسے بھی بات کیا ساؤتھ کوریا کی، تو ساؤتھ کوریا میں بالکل امریکہ کو جو ساؤتھ کورین پریزیڈنٹ ہیں انہوں نے بالکل یہ کہا ہے کہ ہم امریکہ کے ساتھ اس ایشو کو ریز کریں گے. ان سے ہم یہ جاننا چاہیں گے کہ کیوں وہ اپنے اتحادیوں کے خلاف اس قسم کی جاسوسی کے جو امور ہیں ان میں انوالو ہوتے ہیں. پھر جی، اور جو برازیلین پریزیڈنٹ ہیں انہوں نے تو غصے میں آ کے اپنا امریکہ کا جو ایک آفیشیل ٹور تھا وہ بھی انہوں نے کینسل کر دیا. پھر اسی طریقے سے اگر آپ فرانس کی بات کریں تو فرانس میں بھی اس کے خلاف رد عمل آیا ہے، اور دوسرا امریکہ کے سفیر کو وہاں پہ طلب کیا گیا ہے. جرمنی میں ہزاروں لوگ برلن کی سڑکوں پہ نکل آئے ہیں، اور جرمنی میں جو یو ایس کے جو سی آئی اے کے اسٹیشن چیف ہیں ان کو وہاں سے ایکسپل کر دیا گیا. تو یہ تو اتحادی ممالک کا ایک رسپانس ہے اس سارے سلسلے سے ریگارڈنگ. دوسرا، اب جواب کیوں نہیں دیا جا رہا؟ اگر آپ ریسنٹ سٹیٹمنٹس کو دیکھیں تو جان کربی کی آپ نے اپنی رپورٹ میں بات کی ہے، بالکل انہوں نے بھی اس سے متعلق ابھی ریسنٹلی ایک پریس کانفرنس کی تھی. پھر جو ان کے سیکرٹری آف ڈیفنس ہیں ان کو بھی 6 اپریل کو اس پورے معاملے سے متعلق بریف کیا گیا ہے کہ یہ ایشو ہے کیا، کس قسم کی انٹیلیجنس جو لیکس ہیں وہ ہوئی ہیں. تو چونکہ ابھی امریکنز خود اس ایشو کو ڈسکس کر رہے ہیں، شاید اس وجہ سے وہ ابھی تک اس سے ریلیٹڈ کوئی جواب نہیں دے پا رہے. ہاں، ایک اور ڈیولپمنٹ ہے جس میں انہوں نے جو امریکنز ہیں انہوں نے کہا کہ کچھ معلومات کو فورج کیا جا سکتا ہے، بیکاز بہت ساری دستاویزات ایسی ہیں جو کہ آن لائن اویلیبل ہیں اور انہیں خدشہ ہے کہ ان کو فورج کیا گیا. بہرحال انہوں نے ان ڈاکیومنٹس کے لیک ہونے پہ کوئی کوشچن نہیں اٹھایا، یا انہوں نے انکار نہیں کیا کہ اس قسم کی کوئی لیکس نہیں ہوئی. ٹھیک ہے. اچھا، ایک اس میں جو بہت ساری لیکس میں ایک اور جو چیز سامنے آئی ہے وہ ہے اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انطونیو گوتریس کی جاسوسی کیے جانا. یہ تو ڈاکٹر صاحب بہت ہی سنگین الزام ہے، اور اس کی وجوہات جو سامنے آ رہی ہیں وہ ہیں کہ انہیں ایسا لگتا تھا کہ انطونیو جو ہیں وہ کہیں نہ کہیں رشین مفادات کا تحفظ چاہتے تھے یوکرین جنگ کو لے کر. اس الزام کو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ کتنا خطرناک ثابت ہو سکتا ہے امریکہ کے لیے؟ جہاں تک یو این سیکرٹری جنرل کی بات ہے، انہوں نے ایز سچ اس معاملے پہ خود سے کوئی اسٹیٹمنٹ ایشو نہیں کی. ہاں، ان کے جو اسپوکس پرسن ہیں یا ان کے نائب ہیں انہوں نے اس سے متعلق بات کی ہے کہ یہ اس قسم کے جو امور ہیں یا جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں وہ اسپائی کرتی ہیں اور یہ ان کا کام ہے. However, جب یہ اس قسم کی انفارمیشن لیک ہوتی ہے تو پھر اس قسم کی جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں ان کو امبیرسمنٹ کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تو یہ تو ان کی طرف سے ایک جواب آیا جی. اور جیسے ابھی آپ نے کہا کہ جیسے ابھی آپ کہہ رہی تھیں کہ انطونیو گوتریس جو ہیں وہ رشین مفادات کو تحفظ فراہم کریں، تو اس وجہ سے ان کی اسٹرکٹ جو جاسوسی کی گئی ہے وہ صرف ایک ریزن کی وجہ سے کی ہے. دوسرا جو ان کے اوپر الزام ہے یو این سیکرٹری جنرل کے اوپر وہ یہ ہے کہ جو اتحادی ممالک نے رشیا کے خلاف کوئی اقدامات کرنے کی کوشش کی ہے تو ان اقدامات کو یا ان کوششوں کو انطونیو گوتریس نے ان کو کمزور کیا ہے. تو یہ اس وجہ سے ان کی جاسوسی کا جو یہ سارا سلسلہ تھا یہ سٹارٹ ہوا تھا، اور یہ سخت طریقے سے ان کی جاسوسی کی گئی ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ ڈاکٹر اشفاق احمد صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے جی. اس اہم لیکس کے حوالے سے ہم سے بات کر رہے تھے. دستاویزات جو ہیں وہ تو جی کر رہے ہیں، جو لیکس اس سے سامنے آ رہے ہیں وہ بھی موضوع بحث ہیں انٹرنیشنل میڈیا پر. ہر ہی ملک کے اندر ہم دیکھ رہے ہیں ان کو ڈسکس کیا جا رہا ہے، اور بہت سارے ممالک میں اس پر مظاہرے بھی ہو رہے ہیں. لوگ جو ہیں وہ سڑکوں پر نکل آئے ہیں اور امریکہ سے معافی کا مطالبہ کر رہے ہیں. بہت سارے لوگ تو امریکہ کے مواخذے کی بھی بات کر رہے ہیں. بہرحال جی اس پر ہم اپڈیٹس آپ کو دیتے رہیں گے جو نئے لیکس بھی سامنے آتے ہیں اور جو نئی اس میں پیش رفت ہوتی ہے. کچھ بھارت کا ذکر کر لیتے ہیں جو روزانہ 10,000 رپورٹ ہونے والے کورونا کیسز کو تو مسلسل
छुपा रहा है, लेकिन मुस्लिम कुश फसादात में मोदी के किरदार को बेनकाब करने वालों पर खुलकर मुकदमा दर्ज कराता है। नाज़रीन, मोदी सरकार ने अपनी खिफ़त मिटाने के लिए अब बरतानवी नशरियाती इदारे के खिलाफ फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट के तहत एक मुकदमा दर्ज किया है। इस मुकदमे में इस पर गैर मुल्की ज़र मुबादला के खिलाफ वर्जी का इल्ज़ाम लगाया गया है। ये कार्रवाई BBC की जानिब से इंडिया द मोदी क्वेश्चन के उन्वान से दस्तावेजी फिल्म शाया करने के बाद की गई है। नाज़रीन, ट्विटर के मालिक हैं एलोन मस्क। उनको खुद को इजहार राय की आज़ादी का पुरजोश हामी करार देते हैं। उन्होंने सोशल मीडिया नेटवर्क को भी यही कहकर ख़रीदा था, लेकिन उन्होंने भी भारत के सामने अब हम ये देख रहे हैं कि घुटने टेक दिए हैं। उन्होंने ढके छुपे अल्फाज में यहाँ तक कह दिया है कि भारत में इजहार राय की आज़ादी को बरकरार रखना मुमकिन नहीं है। अगर हमें यह कह दिया जाए कि वो अपने लोगों को जेल भेजने या कवानीन पर अमल दरामद में से किसका इंतखाब करेंगे, तो हम कवानीन पर अमल दरामद को तरजीह देंगे। इनके कहने का मतलब यही था कि अगर वो कवानीन पर अमल दरामद नहीं करेंगे, भारत के जो कवानीन हैं, मोदी सरकार के जो कवानीन हैं, तो उन पर भी हमले शुरू कर दिए जाएंगे, जैसे BBC की टीम्स पर हुए हैं। इसलिए वो बेहतर यही समझते हैं कि वो उनके कवानीन को खुद ही अपना लें। नाज़रीन, भारत में बरतानवी नशरियाती इदारे के ख़िलाफ़ इंतकामी कार्रवाइयों का मकसद क्या है? ये जो जमहूरियत का दावेदार भारत है, ये लोगों के आज़ादी के हक़ को असल्ब करता क्यों है? और अगर इस तरह के रिपोर्ट्स जो हैं उनको नहीं रोका जाता है, तो फिर मोदी का क्या नुकसान हो सकता है? ये सारी चीज़ें हमारे पास एक पैकेज में, एक रिपोर्ट में आपको दिखा रहा है। भारत में BBC के खिलाफ हुकूमत की इंतकामी कार्रवाइयाँ जारी हैं। बदनाम ज़माना भारतीय तहकीकाती इदारे इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट ने गुजरात में 2002 के मुस्लिम कुश फसादात में नरेंद्र मोदी के किरदार को बेनकाब करने पर BBC इंडिया के खिलाफ इंतकामी कार्रवाई करते हुए मुकदमा दर्ज कर दिया है। बरतानवी नशरियाती इदारे के खिलाफ दर्ज मुकदमे में गैर मुल्की ज़र मुबादला की खिलाफ वर्जी का इल्ज़ाम आयद किया गया है। नाम नहाद तहकीकाती एजेंसी ने BBC पर अपना दबाव बढ़ाने के लिए कंपनी की आमदन, इखराजात, मालियाती तफसीलात पेश करने के लिए कहा है। फरवरी में BBC के दिल्ली और बॉम्बे दफातर की जांच 59 घंटे तक चली थी। इस दौरान मुलाजमीन को घर जाने नहीं दिया गया था और उनके लैपटॉप और मोबाइल फोन स्कैन किए गए थे। जर्मन नशरियाती इदारे ने रिपोर्ट किया कि BBC ने इस बरस जब वजीर आजम नरेंद्र मोदी के हवाले से एक मुतनाज़े डॉक्यूमेंट्री नश्र की, उसी वक्त से वो हुकूमत की सख्त निगाह में आ गई है। गुजरात फसादात में 2000 से जायद अफराद हलाक हुए थे। उस वक्त के वजीर आला मोदी के किरदार और हालात पर मबनी इस डॉक्यूमेंट्री पर भारतीय सरकार ने सख्त नुक्ताचीनी की थी, जिसके बाद इस डॉक्यूमेंट्री पर पाबंदी लगा दी थी। ट्विटर और यूट्यूब जैसे सोशल मीडिया चैनल से भी इसे हटा दिया गया था। दूसरी जानिब ट्विटर ने मुतअद्दिद बार भारतीय हुकूमत के अहकामात के सामने सर झुकाया है। एलोन मस्क की मलकियत में जाने के बाद से मवाद हटाने की दरखास्तों पर कोई मज़ाहमत नहीं की जाती। बरतानवी नशरियाती इदारे को दिए गए एक इंटरव्यू में एलोन मस्क से सवाल किया गया कि भारत में ट्विटर की जानिब से गुजरात फसादात के हवाले से BBC की डॉक्यूमेंट्री को ब्लॉक क्यों किया गया। उन्होंने जवाब दिया कि वे सूरत हाल से आगाह नहीं, वो नहीं जानते कि भारत में क्या हुआ, मगर ये मालूम है कि भारत में सोशल मीडिया के हवाले से कवानीन बहुत सख्त हैं और हम किसी मुल्क के कवानीन की खिलाफ वर्जी नहीं कर सकते। रिपोर्ट्स के मुताबिक भारत और बरतानिया एक आज़ाद तिजारती मुआहदे को हतमी शक्ल देने के लिए काम कर रहे हैं, लेकिन गुज़िश्ता माह लंदन में भारतीय हाई कमीशन के बाहर खालिस्तान हामियों के मुजाहिरों के बाद बाहमी ताल्लुकात में कशीदगी पैदा हो गई है। गुज़िश्ता रोज़ भी बरतानिया से सिख अलहदगी पसंदों की सरगर्मियों पर अपनी निगरानी में इजाफा करने का मुतालबा किया गया। माहिरीन का कहना है कि बरतानवी नशरियाती इदारे के खिलाफ कार्रवाई न सिर्फ बरतानवी हुकूमत को दबाव में लाने की एक कोशिश है, बल्कि सोशल मीडिया पर इजहार राय को दबाने और कंपनियों पर असर और रसूख बढ़ाने की भी एक चाल हो सकती है। नाज़रीन, ये रिपोर्ट आपने देखी। इसके साथ ही हमारे आज के प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ। अब मेरी दोबारा आपसे मुलाकात हो रही होगी पीर के रोज़। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और जाते जाते हमारा स्पेशल सेगमेंट चलते चलते ज़रूर देखिएगा। अल्लाह ने के बाद। शुमाली कोरिया ने दरमियानी रेंज के एक और बैलिस्टिक मिसाइल का तजर्बा किया है और ये रवां साल का 26वां मिसाइल टेस्ट किया है, जो जनूबी कोरिया और जापान के दरमियान समंदर में गिरा। जापानी वजीर दिफा का कहना है कि मिसाइल जापान की हदूद में नहीं गिरा। जापान ने मिसाइल तजर्बे के बाद शुमाली जजीरे होकाइडो के रिहायशियों के लिए जारी किया गया अलर्ट वापस ले लिया। जापानी हुकाम ने कहा है कि इमरजेंसी वार्निंग सिस्टम की पेशगोई गलत थी कि मिसाइल होकाइडो जजीरे के करीब गिरेगा। दूसरी जानिब जनूबी कोरिया के जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ ने कहा है कि
کہ میزائل تجربے کے بعد وہ ہائی الرٹ ہے اور اس سلسلے میں امریکہ سے قریبی رابطے میں ہیں۔ کینیڈا کے شہر مارکھم میں ایک ہفتے میں مسجد پر نفرت انگیز حملے کا دوسرا واقعہ پیش آیا ہے۔ رپورٹس کے مطابق ملزم نے امام مہدی اسلامک سینٹر کے دروازے پر گاڑی روک کر نمازیوں کا راستہ روک لیا۔ ملزم نمازیوں کے آگے جا کر نفرت انگیز نعرے لگاتا رہا۔ اس واقعے کے بعد پولیس نے 47 سالہ ملزم کو گرفتار کر لیا ہے۔ کچھ روز قبل اسلامک سینٹر آف مارکھم میں ایک ملزم نے نمازیوں کو اپنی گاڑی کے نیچے کچلنے کی کوشش کی تھی۔ امریکی ریاست نیو جرسی میں منگل کو لگنے والی آگ نے سینکڑوں ایکڑ رقبے پر لہلہاتے جنگل کو جلا کر راکھ کر دیا۔ حکام کے مطابق مانچسٹر ٹاؤن شپ کے علاقے میں لگی آگ پر قابو پانے کی کوششیں جاری ہیں اور 75% آگ پر قابو پا لیا گیا ہے۔ امریکی نشریاتی ادارے CNN کے مطابق متاثرہ علاقے سے نکالے گئے افراد کو گھروں کو واپس جانے کی اجازت دے دی گئی ہے، جبکہ بند سڑکیں بھی جلد کھول دی جائیں گی۔ حکام کا کہنا ہے کہ آگ لگنے کی تحقیقات کی جا رہی ہیں۔ چین نے ماحولیاتی سیٹلائٹ مانیٹرنگ سسٹم لانچ کر دیا۔ چینی میڈیا کے مطابق یہ نظام مجموعی ایکو سسٹم پروڈکٹ کا ایک حصہ ہے جو مختلف قسم کے مقامات کا بنیادی ڈیٹا فراہم کرتا ہے۔ سسٹم میں ماحولیاتی درجہ بندی، پانی کا تحفظ، ماحول کی نگرانی اور کاربن سنک کی نگرانی شامل ہے۔ عالمی سطح پر زلزلے کی پیش گوئی ہمیشہ سے ایک چیلنج رہی ہے، لیکن چین زلزلوں سے متعلق پیش گوئی کے لیے نیا سیٹلائٹ بھی لانچ کرے گا۔ دبئی میں منعقد ہونے والی نیلامی میں انتہائی نایاب اور مطلوب لائسنس پلیٹ اور فون نمبر نیلام کیے گئے۔ نیلامی میں P7 لائسنس پلیٹ کی 14,97,05,356 کی فروخت نے سب سے مہنگی کار لائسنس پلیٹ کا ریکارڈ توڑ دیا۔ 2008 میں ابوظہبی میں منعقد ہونے والی نیلامی میں لائسنس پلیٹ 1 $14,20,00,000 میں فروخت ہوئی تھی۔ نیلامی میں یہ کامیاب بولی ٹیلی گرام ایپ کے بانی فیول ویلبریوچ نے لگائی تھی۔ رپورٹس کے مطابق نیلامی سے حاصل ہونے والی رقم کو غذا کی فراہمی کی مہم میں استعمال کیا جائے گا۔ 2 سالہ کتے نے دنیا کا سب سے چھوٹا ڈاگ ہونے کا عالمی ریکارڈ اپنے نام کر لیا۔ 1 ستمبر 2020 کو پیدا ہونے والے پرل نامی چیواوا نسل کی اس ڈاگ کا قد 9.14 سینٹی میٹر اونچا ہے، جبکہ اس کی لمبائی 12.7 سینٹی میٹر ہے۔ ٹویٹر پر پرل نامی ڈاگ کے ورلڈ ریکارڈ کے بارے میں گینیس ورلڈ ریکارڈ نے تصدیق کی۔ گینیس ورلڈ ریکارڈ نے اپنے ٹویٹ میں لکھا کہ دنیا کا سب سے چھوٹے کتے پرل کو ہیلو کریں۔ گینیس ورلڈ ریکارڈ کے مطابق پرل میریکل ملی نامی کتے کی جڑواں بہن کا بیٹا ہے، جس کے پاس اس سے پہلے دنیا کے سب سے چھوٹے کتے کا اعزاز تھا۔ دنیائی کھیل کے قدیم ترین گیمز اولمپکس کا آئندہ ایڈیشن فرانس کی میزبانی میں ہوگا۔ پیرس اولمپکس 2024 کے مسکارٹس بنانے کا سلسلہ جاری ہے۔ روزانہ کی بنیاد پر مختلف سائز کے سینکڑوں کی تعداد میں مسکارٹس بنائے جا رہے ہیں۔ دی ریڈ فار جین کیپس نامی مسکارٹس اولمپک اور پیرالمپک گیمز کی نمائندگی کریں گے۔ اولمپک کھیل آئندہ سال 26 جولائی سے 11 اگست جبکہ پیرالمپک 28 اگست سے 8 ستمبر تک ہوں گے۔